अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। सुप्रीम कोर्ट ने सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल कलअदम करार देने का फैसला मुअत्तल करते हुए फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल जारी रखने की इजाजत दे दी है। इस फैसले के बाद 9 और 10 मई के वाकयात में मुलव्विस 103 अफराद के खिलाफ मिलिट्री कोर्ट्स में कार्रवाई की बाकायदा राह हमवार हो चुकी है, जो कि साथ साथ में वो मामला चल भी रहा था, लेकिन फिर चूंकि स्टे आ गया था। और इसी के साथ आज एक और फैसला आया कि पीटीआई के बानी चेयरमैन और साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी दोनों पर आज साइफर केस में भी बाकायदा फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में जस्टिस अमीनुद्दीन खान, मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस अजहर रिजवी, मुसरत हिलाली और जस्टिस इरफान सादत पर मुश्तमिल 6 रुकनी लार्जर बेंच ने फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल कलअदम करार देने के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार साबिक चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा ने बेंच के सरबराह जस्टिस सरदार तारिक की बेंच में मौजूदगी पर एतराज उठाया, जिस पर जस्टिस सरदार तारिक ने बेंच से अलग होने से इनकार किया। समाअत के आगाज पर जस्टिस सरदार तारिक ने फरीकैन के वकील से सवाल किया कि आपको नोटिस किया है क्या किसी ने? इस पर एतजाज अहसन ने कहा कि नोटिस से पहले जजेस पर अगर एतराज हो तो उस पर दलाइल होने चाहिए। इस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि फरीकैन के वकील का एतराज बेबुनियाद है, पहले मेरिट पर केस सुने, नोटिस के बाद ही एतराज उठाया जा सकता है। जस्टिस सरदार तारिक ने वकील से सवाल किया कि एतराज किया किसने है। इस पर वकील बैरिस्टर सलमान अकरम राजा के एतराज जवाद एस ख्वाजा ने किया है। जस्टिस सरदार तारिक ने जवाब दिया कि जवाद एस ख्वाजा का तो अपना फैसला है कि जज की मर्जी है कि वो एतराज पर बेंच से अलग हो या ना हो। मैं अलग नहीं होता बेंच से, क्या कर लेंगे आप? वकील लतीफ खोसा ने कहा कि आप बैठकर हमारे एतराज के बावजूद केस सुन रहे हैं। इस पर जस्टिस सरदार तारिक ने कहा तो क्या मैं खड़े होकर केस की समाअत करूं? अटॉर्नी जनरल इस दौरान गुस्से में भी आए और कहा कि जब नोटिस ही नहीं तो जज पर एतराज कैसे सुना जा सकता है? जिन्होंने एतराज किया वो खुद तो अदालत में मौजूद नहीं है। बेहतर है पहले बेंच अपीलों पर समाअत का आगाज करे। जस्टिस सरदार तारिक ने इस मौके पर कहा कि फौजदारी केसेस में भी कोई फैसला दूसरी जानिब नोटिस किए बगैर मुअत्तल नहीं होता। अभी फैसला मुअत्तल नहीं हुआ और नोटिस के बगैर नहीं हो सकता ये मामला। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा ने दलाइल में कहा कि अदालत ट्रायल कलअदम करार देने का फैसला हमें सुने बगैर मुअत्तल नहीं कर सकती। जस्टिस सरदार तारिक ने कहा कि 2 लाइन में एक कानून की पूरी सेक्शन को कलअदम करार दिया गया। इस दौरान वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने दलाइल दिए और यह कहा कि हर सिविलियन का ट्रायल फौजी अदालतों में नहीं हो रहा, सिर्फ उन सिविलियंस का ट्रायल फौजी अदालतों में होगा जो कौमी सलामती के लिए खतरा हैं। फौज की तहमील में 7 माह से 103 अफराद हैं। मुल्जिमान के लिए मुनासिब होगा कि उनका ट्रायल मुकम्मल हो जाए। अदालत ने इस मौके पर इस्तिफसार किया कि क्या ट्रायल मुकम्मल हो गए थे। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि कुछ मुल्जिमान पर तो फर्द जुर्म भी आयद होगी थी, कुछ पर अभी आयद होना थी। बहुत से मुल्जिमान शायद बरी हो जाएं, जिन्हें सजा हुई वो भी 3 साल से ज्यादा नहीं होगी। इस पर अदालत ने एक दफा फिर इस्तिफसार किया कि आपको कैसे मालूम कि सजा 3 साल से कम होगी। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि कम सजा में मुल्ज़िम हिरासत का दौरानिया भी सजा का हिस्सा होगा। अक्टूबर 2023 को नाज़रीन आपको याद दिलाते चले कि सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों में सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल को कलअदम करार दे दिया था। मिस्टर जस्टिस एजाजुल हसन की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने 9 मई के पुरतशद्दुद मुजाहरों में मुलविस होने पर गिरफ्तार शहरियों के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्तों पर यह फैसला सुनाया था। अदालत उज़्मा ने फैसले में कहा था कि आर्मी एक्ट के सेक्शन D2 की झेली शिकें 1 और 2 कलअदम करार दी जाती हैं और इसके अलावा आर्मी एक्ट के सेक्शन 59(4) को भी कलअदम करार दिया गया। 4-1 के अक्सरियती फैसले में यह भी कहा गया था कि फौजी तहवील में मौजूद तमाम 103 अफराद का ट्रायल फौजी अदालतों में नहीं होगा। इस फैसले के खिलाफ निगरान वफाकी हुकूमत, वजारत दिफा, वजारत कानून, निगरान हुकूमत पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की हुकूमतों समेत 17 नवंबर जो है वो उनको अपीलें दायर की गई और फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल को कलअदम करार देने के लिए इस फैसले को चैलेंज कर दिया गया था। इंट्रा कोर्ट अपीलों में मौक़िफ़ अपनाया गया कि सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने जिन दरख्वास्तों पर फैसला दिया वो नाकाबिल समाअत थी और आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की दफात कलअदम होने से मुल्क को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचेगा। सुप्रीम कोर्ट ने फरीकाल सुनने के बाद अपने मुख्तसर फैसले में सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल कलअदम करार देने का 23 अक्टूबर का फैसला
मुअत्तल कर दिया, जो अदालत ने 5-1 से सुनाया। अदालत के फैसले के मुताबिक इंट्रा कोर्ट अपीलों पर फैसले तक 103 गिरफ्तार अफराद के ट्रायल का हतमी फैसला नहीं किया जाएगा और फौजी अदालतों में ट्रायल का हतमी फैसला सुप्रीम कोर्ट का 6 रुकनी बेंच जो है उसके फैसले से मशरूत होगा। बेंच में मिस जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने 5 जजेस के फैसले से इख्तिलाफ किया। सिविलियन के फौजी अदालतों में ट्रायल पर अभी तक सियासतदानों की राय क्या रही है, ये सुनिए और उसके बाद हमें साबिक वजीर दिफा और मुस्लिम लीग नून के नायब सदर जनाब खुर्रम दस्तगीर साहब ने ज्वाइन किया और कमर जमान कायरा साहब भी आगे चलकर प्रोग्राम का हिस्सा होंगे। लेकिन इससे पहले ये देखिए कि सियासतदान इंक्लूडिंग जो केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी राय क्या रही है सिविलियन कोर्ट्स पर, सिविलियन के मिलिट्री कोर्ट्स में मुकदमात पर। वहां पे बेशुमार सैकड़ों सिविलियन भी काम करते हैं। अगर वो किसी ऐसी सैबोटेज में या किसी ऐसी एक्टिविटी में शामिल हों जो एंटी स्टेट डिफाइन की जा सकती है, तो क्या आपको उसको उस सिविलियन अदालत में लाकर उसके लिए आर्मी एक्ट है ना, आर्मी एक्ट है, इसीलिए सिविलियन आ गया ना उसमें जो बिकॉज ऑफ जिस तरह वो उसकी एक्टिविटी डिफाइन होती है उसकी वजह से आ गया। 9 मई को जो तहरीक इंसाफ ने एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत पाकिस्तान की फौजी तंसीबात को निशाना बनाया, जला के खाकस्तर कर दिया, ये एक ऐसा वाकया है कि जिसकी मजम्मत ही नहीं बल्कि इस पर करार वाकई सजा मिलनी चाहिए। ये फौजी अदालतों से सिविलियंस का ट्रायल, हम इसके खिलाफ थे, हमने इसके खिलाफ बहस की और इसके खिलाफ हमारी जद्दोजहद भी रही। मिलिट्री कोर्ट जो है वो अपने पाकिस्तानी सब्जेक्ट के ट्रायल के लिए नहीं बनी, दुश्मन का ट्रायल उसमें शायद हो सकता है, या इनका अपना अगर कोई इंटरनल सिस्टम है उसको भले जो है वो जिस तरह से मर्जी वो करिए, और सिविलियंस को जो है ना इसके तहत नहीं चला सकते। खुर्रम दस्तगीर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। बड़ा अहम ये फैसला आया जिस पर ऑब्वियसली आपकी पार्टी की मेजॉरिटी राय ये है, आपने फैसले को खुशाइन करार दिया है, लेकिन मुखालिफ राय ये है जिसमें बैरिस्टर सलमान अकरम राजा की मैं आपके सामने कि उन्होंने कहा कि जी आर्मी एक्ट की सेक्शन 21D 1967 में आई, लेकिन आइन 1973 में आया जिसमें बुनियादी हुकूक को तहफ़्फ़ुज़ दिया गया। तो सिविलियन को मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल करने से उनके बुनियादी हुकूक जो हैं वो सलब हो रहे हैं। तो आज अगर आपकी पार्टी इस फैसले की इसको खुशाइन करार दे रही है, कल यही फैसला आपके खिलाफ भी इस्तेमाल हो सकता है। मुस्लिम लीग नून का ये रिकॉर्ड नहीं है कि अगर उनके कायद को गिरफ्तार किया जाए तो वो जाकर आग लगा दें, और ना सिर्फ अस्करी इमलाक को बल्कि सरकारी इमलाक को आग लगा दें, ट्रांसपोर्ट को आग लगा दें। पेशावर में तो 150 जानवर जला दिए इन्होंने, पीटीआई ने। तो लिहाजा ये हमारा रिकॉर्ड नहीं है कि हम पाकिस्तान के ऊपर हमलावर हो। हमने एक जमहूरी जद्दोजहद की है, हमने सख्त तरीन टॉर्चर और जेलें भुगती हैं, लेकिन हमने कभी तशद्दुद का रास्ता नहीं अपनाया। तो लिहाजा जिन्होंने जो लोग तशद्दुद का रास्ता अपनाएंगे, जो लोग शोहदा की यादगारों की बेहरमती का रास्ता अपनाएंगे, उनके ऊपर कानून का इतलाक होगा। खुर्रम साहब, कानून का इतलाक तो उन काउंटर आर्ग्यूमेंट वो लोग ये देते हैं कि अदालतें तो हैं और अदालतें आज़ाद हैं, सुप्रीम कोर्ट भी है, हाई कोर्ट्स भी मौजूद हैं, तो क्यों ना इनका ट्रायल जो है वो इन कोर्ट्स में किया जाए, ओपन मामलात हों ताकि उन्हें इंसाफ मिल सके, और इंसाफ होता नजर भी आना चाहिए। जी, दो बातें हैं, और आई थिंक बड़ी सराहत से ये बात हो चुकी है कि वो लोग जो अस्करी इमलाक पर हमले में मुलविस थे उनका ट्रायल फौजी अदालतों में होगा। जिन्होंने सिविलियन जो थी फैसिलिटीज उनको आग लगाई या उनके ऊपर हमलावर हुए, उनका जो ट्रायल है वो सिविल अदालतों में होगा। तो लिहाजा जिन्होंने रेडियो पाकिस्तान को आग लगाई वो उनका ट्रायल सिविल अदालतों में होगा, लेकिन जिन्होंने जिना हाउस को आग लगाई उनका ट्रायल जो है वो फौजी अदालतों में होगा। और वहां भी ये बात ठीक है कि ये कोई आम तौर पे यही समझा जाता है कि सिविलियंस का ट्रायल जो है वो सिविल अदालतों में ही होना चाहिए, लेकिन यहाँ एक प्रेसिडेंट क्रिएशन हो रही है कि अगर सिविलियंस जो हैं, और हमने पाकिस्तान की तारीख में ऐसा देखा बहुत कम है, आमतौर पे जो हमारी अस्करी इमलाक है उनके ऊपर दहशतगर्दों ने हमला किया है, जिस तरह मियाँ वाली के बेस पर हमला हुआ अभी एक बड़ा स्ट्रेटेजिक किस्म का। लेकिन यह भी हैरानकुन बात है कि उससे कुछ महीने पहले पीटीआई ने भी मियाँ वाली एयरबेस पर हमला किया और उन्होंने वहां शोहदा की यादगारों की बेहरमती की।
تو لہذا یہاں ایک پریسیڈنٹ بھی کریٹ کرنا ہے، اور یہ بڑی کلیئرٹی سے آئی تھنک سپریم کورٹ ابھی جب اس پر اپنی حتمی رائے دے گا تو جورسپروڈنس کلیئر ہو جائے گی کہ کہاں کون لائبل ہے. اور آئی تھنک بڑا کلیئر ہے کہ اگر عسکری املاک پر کوئی حملہ آور ہوتا ہے تو یہ کوئی معصومیت کا عمل نہیں ہو سکتا. اچھا خرم صاحب، ایک اور معاملہ بھی ہے، سائفر معاملے میں بھی سابق وزیر اعظم اور شاہ محمود قریشی بشمول ان پر فرد جرم عائد ہو چکی ہے. توشہ خانہ میں سابق وزیر اعظم جو ہیں ان کی گرفتاری بھی آج ڈال دی گئی ہے، اور شاید اب یہ ملٹری کورٹس والا معاملہ بھی ہے، چونکہ 9 مئی کے واقعات کو مطلب بار بار کہا جاتا ہے کہ وہی ماسٹر مائنڈ تھے. تو ایسا لگ رہا ہے کہ ان کی قانونی پیچیدگیاں جو ہیں وہ اتنی بڑھ چکی ہیں کہ ناممکن ہی ہے، وہ نائل بھی ہو چکے ہیں، اگلے الیکشنز میں تو وہ نظر ہی نہیں آئیں گے، اور شاید چند سال وہ جیل سے بھی باہر نہ آئیں. تو اس کو پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ یہ بیسیکلی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے کہ آپ کسی کو ناک آؤٹ کروا کے اور پھر الیکشن لڑیں. جی، ناک آؤٹ عمران خان نے خود اپنے آپ کو کیا ہے جب انہوں نے 9 مئی کو آگ اور تشدد کا راستہ اپنایا. ناک آؤٹ انہوں نے خود کیا ہے کہ جب ایک وزیر اعظم ایک مضحکہ خیز توجیہ پیش کر رہا ہے کہ ایک امانت، دیکھیں ہر سائفر جو ہے خفیہ دستاویز ہے، اس کو امانت کے طور پہ وزیر اعظم کو دیا گیا، اور ان کا جواب کیا ہے کہ مجھ سے گم ہو گیا. یہ تو ویسے ہی ہے جیسے اسکول کے بچے کہیں کہ بکری میرا ہوم ورک کھا گئی. تو سب لوگ جو خفیہ دستاویز سے ڈیل کرتے ہیں کہ بھئی آپ یہ توجیہ نہیں لے سکتے کہ وہ دستاویز جو خفیہ ہیں آپ پہلے کہیں وہ گم ہو گئی ہیں، اور پھر جو ہے وہ کسی دوسرے ملک میں جا کر جو ہے کسی ویب سائٹ پر چھپ بھی جائیں مبینہ طور پہ. تو لہذا یہاں بھی ایک امانت میں خیانت کا معاملہ ہے، اور جو اس کی بنیاد ہے وہ حلف ہے جو بطور وزیر اعظم انہوں نے اٹھایا تھا، یا ہم سب اٹھاتے ہیں بطور رکین پارلیمان، کہ جو معاملات میرے نالج میں لائے جائیں گے میں اس کی رازداری کروں گا، اور اگر وہ رازداری میں ناکام ہوں تو پھر میں نے نہ صرف آفیشل سیکرٹس ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے بلکہ اپنے حلف سے بھی روگردانی کی ہے. ٹھیک. خرم دستگیر صاحب، آج میاں نواز شریف نے ایک سپیچ کی جو ان کا اہم ایک جملہ تھا، میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ میں نے جنرل باجوہ جنرل راحیل کے خلاف کوئی سازش نہیں کی، انتقامی کارروائی نہیں چاہتا، لیکن حساب تو بنتا ہے. اب چند ہفتے پہلے، کچھ مہینے پہلے انہوں نے جنرل باجوہ اور فیض کا نام لیا تھا، پھر اس کے بعد معاملات بگڑے اور آپ لوگوں نے کہا کہ ہم احتساب کی بات جو ہے نہیں کریں گے، مفاہمت جو ہے اس وقت ملک کی ضرورت ہے. اب کیا یہ سمجھا جائے کہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ دینے کا جو فیصلہ آپ نے کیا تھا اس کو معطل کرنے کا وہ فیصلہ آپ نے معطل کر دیا ہے، ووٹ کو عزت دو کا نعرہ پھر بحال ہو گیا اور یہی آپ کا انتخابی نعرہ ہوگا؟ نہیں، ووٹ کو عزت دو ہمیشہ موجود تھا، صرف اس کا طریقہ اس دفعہ بدلے گا، اور وہ طریقہ یہی ہے کہ ہم نے آج سے ٹھیک 10 سال پہلے ریٹائرڈ مرحوم اب ہیں جنرل پرویز مشرف، انہیں ہم عدالت میں لے کر گئے تھے، جس کے نتیجے میں ہمیں پھر 126 دن کا عمرانی دھرنا سہنا پڑا، ڈان لیگ سہنا پڑا، نواز شریف کی ناحق اور ناانصافی کی نااہلی سہنی پڑی، ہمیں 2018 کا جو ریگڈ الیکشن ہے اس سے گزرے، ہم نے اپنے تمام لیڈروں کی قید و بند دیکھی، ٹارچر دیکھا. تو لہٰذا یہاں اب جو گفتگو ہو رہی ہوئی ہے کہ ہمیں پارلیمان جب انشاءاللہ پاکستان کے عوام منتخب کریں گے تو اس کی دانش سے ایک ایسا طریقہ بنانا ہے کہ جو غیر آئینی عمل ہوئے ہیں ان کا کوئی حساب ہو سکے، ان کی کوئی ذمہ داری لے، تاکہ ہم اگلی نسلوں تک پاکستان کی درست تاریخ پہنچا سکیں. اور اصل مقصد اس کا یہ ہوگا، یہ نہیں کہ کسی کو سزا دینا ہے یا کسی کو عدالت میں گھسیٹنا ہے یا کوئی پھانسی دینی ہے یا جیل میں ڈالنا ہے. اصل مقصد یہ ہے کہ جب سچ آئے گا انشاءاللہ سامنے آئے گا تو پھر آنے والے جو سال ہیں اور پاکستان کا مستقبل ہے اس میں پھر جو مس ایڈونچر ہے اس کی راہ رک سکے گی. اس کو خرم صاحب مختصراً یہ بتائیے گا، کیا یہ سمجھا جائے کہ جنرل ریٹائرڈ راحیل اور جنرل ریٹائرڈ باجوہ کو آپ سزا دینے کے حق میں نہیں ہیں، لیکن پارلیمان مذمت ضرور کرے جو بقول آپ کے انہوں نے جو غیر آئینی کام کیے اس کے؟ نہیں، مذمت صرف مذمت نہیں ہے، ہمیں کچھ ماڈل ہمارے سامنے سب سے بہتر تو جنوبی افریقہ کا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن ہے،
لیکن وہ ایک ماڈل ہے, اس پر پارلیمان اپنی گفتگو کرے گی کہ بہتر طریقہ کیا ہو سکتا ہے, کیونکہ صرف جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ تو نہیں ہیں, اس میں عدلیہ بھی شامل ہے جن کے اتنے بھیانک فیصلے تھے. جس طرح کل العزیزیہ کیس میں جب محمد نواز شریف کی بریت ہوئی ہے, وہ بریت کیوں ہوئی ہے؟ کیونکہ 2017 میں بھی ثبوت نہیں تھے لیکن زبردستی سزا سنائی گئی. وہی ثبوت جو ہے جب کل پوچھا گیا کہ وہ ثبوت کہاں ہیں تو ان کے پاس نہیں تھے, کیونکہ اس وقت بھی نہیں تھے, کل بھی نہیں تھے, تو لہٰذا وہ بریت عدالت نے درست طریقے سے کی. تو لہٰذا ایسے جو بہت سارے کردار ہیں جن کے خلاف, اور یہ بھی ایک مشکل عمل ہوگا کہ پوری ایویڈنس اکٹھا کر کے وہ بھی جو کوئی بھی جو کمیشن یا ادارہ بنے گا اس کے سامنے رکھنا ہے. لیکن جس طرح میں نے کہا کہ مقصد بجائے یہ کہ انتقام لینے کے, مقصد سچ کو سامنے لانا ہے. خرم دستگیر صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین, وقت چاہتا ہے ایک بریک کا. جس ملٹری کورٹس کے فیصلے پر پیپلز پارٹی کا موقف بھی بڑا اہم ہوگا. قمر زمان کائرہ صاحب ایک بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے خرم دستگیر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اس وقت پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما قمر زمان کائرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کائرہ صاحب, سپریم کورٹ کا سویلینز کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل جاری رکھنے کی اجازت دینے کا فیصلہ سامنے آ چکا ہے, اور ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ اس سے انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہوگی. پیپلز پارٹی کی آپ کی رائے اس پر کیا ہے؟ اس پہ متضادم آراء رہی ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عادل صاحب, اب یہ معاملہ کیونکہ سپریم کورٹ میں بھی ڈسکس ہوا, یہ خالی پارلیمان کے اوپر یا فوج کی طرف سے یا ہماری حکومت کے اوپر جو ایک بات تھی, اس کو ایک عدالتی پروسیس سے گزرنے کے بعد الٹیمیٹلی یہ فیصلہ ہو گیا کہ یہ عمل درست ہے. اور ایسے لوگ جو ہینیس کرائمز میں, جو انتہائی گھناؤنے جرائم میں, معصوم لوگوں کے قتل میں شامل ہیں, ان لوگوں کے خلاف اوپن ٹرائل والی گواہیاں کہاں سے ملیں گی؟ یہ بات مجھ سے مراد میری جماعت سے بہتر کون جانتا ہے عادل صاحب, کہ ہمارے خلاف اس ملک میں بننے والے خاص قوانین ہمیشہ استعمال ہوئے. وہ دہشت گردی کے قانون تھے, وہ ATA کے قوانین تھے, وہ ہمارے خلاف استعمال ہوتے رہے. لیکن اس کے باوجود ہم سمجھتے ہیں کہ ان حالات میں جب ملک کے صورتحال میں ہے تو ایک اسپیشل قوانین کی صورت میں بہرحال یہ ضروری عمل تھا. لہٰذا اور کیا کیا جا سکتا ہے؟ اب تو یہ عدالت نے فیصلہ کر دیا, لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ اب اس کو ٹالریٹ کرنے کے علاوہ اور کیا صورتحال. کائرہ صاحب, اب تفصیلی جواب آپ نے دیا. ظاہری بات ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, سب کو اس کا احترام کرنا ہوگا, لیکن مخالف پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ عدالتیں پہلے بھی ایسے فیصلے دے چکی ہیں جو سیاستدان اور سویلینز کے خلاف ماضی میں استعمال ہو چکے ہیں, اور اس کو ایکسپلائٹ کیا جائے گا. جو جماعتیں ایسے فیصلوں کو ویلکم کرتی ہیں, پیپلز پارٹی کی جو تاریخ ہمارے سامنے, اس سے بہتر مثال ہم دے نہیں سکتے کہ فوجی عدالتیں ماضی میں کس طرح آپ کے خلاف استعمال ہوتی رہیں. کیا کہیں گے آپ؟ عادل صاحب, دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت ملک کے حالات کیا ہے. پیپلز پارٹی نے کبھی بھی اپنے آپ کو سامنے نہیں رکھا, اپنی سیاست کو سامنے نہیں رکھا, ہمیشہ ملک اور ملک کے مفاد کو سامنے رکھا ہے. لہٰذا ہم یہ سمجھتے ہیں یہ قانون آسان نہیں ہے, یہ قانون کوئی اچھا قانون نہیں ہے, یہ قانون کوئی مناسب آپشن نہیں ہے, لیکن فی الحال اس کے علاوہ بھی آپشن نہیں ہے. یہ سب صورتحال سامنے رکھ کے اس کو قانون دیکھنے کی ضرورت ہے. میں خود ایک جمہوریت پسند ہوں, آزاد جوڈیشری اور آزادانہ ٹرائل کے ساتھ زندہ رہنا چاہتا ہوں. ہمارے جیسے ممالک اور معاشروں کے اندر خصوصی قوانین ہمیشہ عام آدمی کا استحصال کرنے اور حکومت مخالف آوازوں کو دبانے, طاقتور لوگوں یا طاقتور اداروں کے خلاف اٹھنے والی آوازوں کو دبانے کے لیے استعمال ہوئے ہیں, ان کو ختم کرنے کے لیے استعمال ہوئے ہیں. لیکن جس وقت آپ کا ملک خود جل رہا ہو اور مشکل ترین صورتحال ہو, جج صاحبان نے بھی کچھ سوچ کے یہ فیصلہ دیا ہوگا. اب ہم سب کو اس کے اوپر بھرپور نظر رکھنے کی ضرورت ہے, میڈیا کو بھی, عدالت کو بھی. اور اگر کوئی ایسا وقت آتا ہے کہ اس کا مس یوز ہوتا ہے تو عدالت کو بھی نوٹس لینا ہوگا, اور میڈیا کو بھی اپنی آواز اٹھانی ہوگی, سیاسی جماعتوں کو بھی اس کے اوپر ویجیلنٹ رہنا ہوگا. کائرہ صاحب, میاں صاحب نے ایک دفعہ پھر آج حساب کتاب کی بات کی ان لوگوں سے جنہوں نے ان کو نکالا. انہوں نے جنرل باجوہ, جنرل راحیل کا نام لیا. ظاہری بات ہے وہ 2016 اور 17 کی اسٹیبلشمنٹ کی بھی بات کر رہے ہیں. درمیان میں ایک ایسا وقت آیا, انہوں نے نام لیے, معاملات بگڑے, پھر وہ مفاہمت کی طرف گئے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ احتساب یا حساب ممکن ہے, یا پھر یہ نعرہ جو ہے ایک دفعہ پھر صرف مسلم لیگ نون کا انتخاب کے بیانیے کی حد تک ہے؟
ख्याल है जी बयानिया ही रहेगा, लेकिन इससे बढ़ के इसको एक तरफ रखते हुए देखना यह है कि प्रिंसिपली तो ये बात दुरुस्त है कि जिसने आइन तोड़ा है, कानून तोड़ा है, और उसका एहतसाब होना चाहिए। अपने मुल्क के हालात को सामने रखते हुए अपने फैसले करने हैं। और मियां साहब को भी ये समझ है, बीबी शहीद ने इसका एक रास्ता दिया था हमें, कि हमें पाकिस्तान को एक COD के तहत जो एक ऐसा इदारा, ऐसा फोरम, ऐसा कमीशन जिसके अंदर ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन की रूह के तहत ऐसा कमीशन बना दिया जाए, लोग अपने ऑफेंसेस का एतराफ करें और एक आम माफी हो, और जो कोताहियां गलतियां हैं उनके अजाले जो हैं वो सजाओं की सूरत में ना हो, बल्कि मुस्तकबिल में उन ट्रेंड्स को रोकने का जो रवैया है वो इख्तियार किया जाए। मेरे ख्याल में वो ज्यादा मुनासिब और मौसर तरीकाकार। अच्छा, बिमल साहब कहते हैं कि मियां साहब और नून लीग जो है चौथी मरतबा आकर क्या तीर मानेंगे। क्या ऐसे सियासी बयान समझा जाए, या पीपल्स पार्टी वाकई समझती है कि नून लीग जो है वो चौथी मरतबा भी आकर मुल्की मसाइल का हल नहीं ढूंढ पाएगी? देखिए माजी मुल्क का क्या है, क्या मियां साहब के जो माजी की हुक्मरानी थी उनके हाँ कुछ प्रोजेक्ट्स हैं उनके, जिनके बारे में वो हमेशा बड़ा दावा करते हैं, वो मोटरवेज हैं, वो इस तरह के और कुछ प्रोजेक्ट्स हैं उनके, वो तो अपनी जगह बिल्कुल हैं। लेकिन उनके दौर में पाकिस्तान के अंदर कर्जे बढ़े, ये बात भी दुरुस्त है। उनके दौर के अंदर पाकिस्तान में मजदूर को बहुत तकलीफ का सामना करना पड़ा। इस मुल्क के अंदर पाकिस्तान के कामनर को मियां साहब की हुकूमत जो है ये अशराफिया की हुकूमत और अशराफिया के लिए होती है। इस मुल्क के कामनर को अगर बेजमीनों को जमीन, बेजबानों को जबान देने, उनकी हुक्मरान करने और इस मुल्क के गरीब तरीन बेनजीर इनकम सपोर्ट जैसे प्रोग्राम बनाने, इस मुल्क के किसानों और मजदूरों को सपोर्ट करने के लिए सपोर्ट प्राइसेस और किसानों को और मजदूरों के तहफ़्फ़ुज़ के कवानीन, ये पीपल्स पार्टी का खासा रहा है। हमेशा हमने लोगों को रोजगार देने की बात की है, कोशिश की है। मियां साहब के अपने क्लेम्स हैं, कोई इससे इत्तेफाक करे कोई ना करे। और जमान कारी साहब बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मिलिट्री कोर्ट्स वाला फैसला जो है बड़ा अहम फैसला है। इसके अलावा साइफर केस पे साबिक वज़ीर आज़म और उसी के साथ साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी पर फर्द जुर्म भी आयद हो चुकी है। ब्रेक के बाद हमें सीनियर वकला पैनल ज्वाइन करेगा हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। मिलिट्री कोर्ट्स का अहम फैसला आया, उस पर तफसीली गुफ्तगू हम आपके सामने रख भी चुके हैं। इस वक्त साबिक अटॉर्नी जनरल और मुल्क के मारूफ लॉयर इश्तर औसाफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और मुल्क के नामवर सहाफ़ी और तज़कियाकार हसन अयूब भी हमारे साथ मौजूद हैं। इश्तर औसाफ साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सर, फैसला तो जो आया उस पर भी आपकी राय लेते हैं, लेकिन जस्टिस सरदार तारिक साहब पर जब एतराज़ हुआ और उन्होंने जिस तरह से वो मुकालमा हुआ वो भी आपके इल्म में होगा, तो अगर जज साहब पर एतराज़ हो जाता है, क्या ये मुनासिब ना होता कि वो छोड़ देते? ये एक टैक्टिक जो है ये इस्तेमाल किया जाता है तारीखें लेने के लिए या इल्तिमाम में डालने के लिए। जाती मामला तो था नहीं है, ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल इशू है। और आप देखेंगे कि 12 इस तरह की बात हुई और जिन्होंने एतराज उठाया उनके मुतालिक भी एतराज उठाया गया। तो वहां पे जाती ताल्लुक, वहां पे सवाल ये उठा था कि आप की रिश्तेदारी है उन साहब की जिनका केस आपके सामने सुना जा रहा है जी। तो वहां पे उन्होंने फैसला लिखा जवाब ख्वाजा साहब ने अपना कि ये मेरी जाती सवाबदीद है, इसको मैंने देखना है और किसी साहिल का ये हक नहीं है कि वो कहे कि फना जज की बात को मैंने नहीं सामने मैंने केस नहीं करना जी, या मैं फना जज को पसंद नहीं करता और किसी और जज को पसंद करता हूँ। तो वो तो अब तयशुदा है और ये बात जब उनके अपने ऊपर ये आई तो उन्होंने इस तरीके से उसका जवाब दिया और अब ये एतराज उठाया। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि बैरिस्टर सलमान अकरम राजा ने जो आज दलाइल दिए उनका एक सेंटेंस है कि जी आर्मी एक्ट की सेक्शन 21D जो है वो तो 1967 में आई और उसके तकरीबन 6 साल बाद आईने पाकिस्तान आया 1973 का, जिसमें बुनियादी हुकूक को तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है। यानी वो ये कहना चाह रहे थे कि आर्मी एक्ट की सेक्शन 21D जो है वो उसमें हुकूक सलब हो जाते हैं
इस पर आपकी राय क्या है? जी, जहाँ तक इंटरप्रिटेशन की बात है वो अपनी जगह पे 73 का आइन बेशक बाद में आया, लेकिन अगर कोई ये कहता है कि बुनियादी हकूक जो हैं वो आइन ने दिए हैं, नहीं, आइन बुनियादी हकूक नहीं देता। बुनियादी हकूक जो हैं वो एग्जिस्ट करते हैं, उनकी इम्प्लीमेंटेशन की बात जो है जी। और वो सारी चीज, मसलन ड्यू प्रोसेस जो है वो आइन में तो 18वीं तरमीम के जरिए लिखा गया, लेकिन क्या ड्यू प्रोसेस के मुतालिक कभी कोई अभाम था कि ड्यू प्रोसेस क्या होता है? फेयर ट्रायल आइन में लिखा गया, तो कोई इसमें अभाम था पहले कि फेयर ट्रायल क्या होता है? नहीं। आइन पाकिस्तान जो है उन चीजों को जो है वो निथार के रखता है, लेकिन जो बुनियादी और इंसानी हकूक हैं वो आइन नहीं देता, वो अल्लाह ताला की तरफ से वदियत किए हुए हैं। और यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स और जो आपका जो रसूल पाक के भी जो इरशादात हैं उनके अंदर इन सब चीजों को इम्बेड किया हुआ है। सो ऐसी बात नहीं है, ये उसको उस टच स्टोन पे लेके आना और कहना कि जी वो जजमेंट जो थी जो जिसके मुतालिक ये कहा जाता है कि उसमें रिकग्निशन दी गई थी इस असूल को और इस शिक को, वो 73 के आइन की कसौटी पे अगर करें तो वो गैर आईनी है, ये शायद दुरुस्त इंटरप्रिटेशन नहीं। अच्छा सर, इस आखिरी सवाल आपसे कि ये कहा गया आज अदालत की जानिब से कि इंट्रा कोर्ट अपीलों पर फैसले तक जो 103 अफराद गिरफ्तार हैं, ट्रायल का हतमी फैसला नहीं किया जाएगा और फौजी अदालतों में ट्रायल का हतमी फैसला सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मशरूत होगा। क्या इसका मतलब कि जो ट्रायल है वो जारी रहेगा, लेकिन आखिरी जो हतमी फैसला आएगा उसमें वो कलअदम भी करार दिया जा सकता है, या ऐसा नहीं होगा? उसको अगर थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें प्लीज। जी ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा है। और आज फैसला नहीं हुआ, ये एक इंटरिम मेजर है जी। फैसला होता है जबकि दोनों पार्टीज को सुन करके हतमी एक चीज आ जाए। ये है अबूरी हुक्म, इसको हम हुक्म जरूर कहेंगे लेकिन ये अबूरी है जी। ये मशरूत है फाइनल फैसले के साथ। और मुसल्लमा असूल है कि जो क्रिमिनल ट्रायल्स हैं उनको स्टे नहीं किया जाता है, उनको चलते रहे। उसकी 3 वजूहात है। एक, एविडेंस की बात होती है, और दूसरा बात ये कि जो लोग ट्रायल फेस कर रहे हैं उनका हक है कि मामला जो है वो जल्द अज जल्द निपटाए जाए ताकि वो जेलों में गैर मुअय्यना अरसे तक न रहें। और तीसरा कि क्रिमिनल ट्रायल्स जो हैं वो आप देखेंगे सेशंस का भी जो लफ्ज है वो एक पर्टिकुलर डे टू डे वाला सिलसिला होता है जी। तो उसको फिर आपको इल्तवा में नहीं रखना चाहिए। तो ये एक नहायत मुनासिब बात की है, और पहले भी शायद कुछ ऐसी ही बात थी कि और खुद हुकूमत ने कहा था कि जब इनका ट्रायल नहीं शुरू करेंगे जब तक कि आप इसका फैसला न करें। ठीक, आई थिंक दिस इज एन एप्ट ऑर्डर। साहब थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। हसन अयूब खान साहब, बैरिस्टर एतजाज हसन, आपके जनाब सलमान अकरम राजा लतीफ़ कोसा, ऐसे सीनियर वकला जब एक जज पर सवाल उठा देते हैं तो फिर कोर्ट में कैसा माहौल बन जाता है? और फिर वैसे तो जस्टिस तारिक साहब ने जो जवाब दिया कि जवाद एस ख्वाजा का अपना फैसला है कि जज की मर्जी है वो एतराज़ पर बेंच से अलग हो या ना हो। नॉर्मली भी ऐसे बड़े अहम कॉन्स्टिट्यूशन मामलात में होता है कि बस एक ही दम 3 बड़े अहम बहुत बड़े नाम हैं लीगल फ्रेटर्निटी के, लेकिन नोटिस नहीं था ना उनको। नोटिस नहीं था, उनको नोटिस नहीं था तो वो इतराज किस तरह कर सकते हैं? अभी वो फ्री की नहीं है। अच्छा, अभी जब एक वकील या एक जो रिस्पोंडेंट है उसको तो अभी नोटिस करना था और उनको फ्रीक बनाना था, क्योंकि ये शोधा फाउंडेशन की एक अपील है ना, जो शोधा है, जो आपने देखा था कि नेशनल प्रेस क्लब में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। देखें, वो हमने इब्तिदाई में भी कहा कि नोटिस नहीं था, और यही जवाब जो है जस्टिस तारिक साहब ने भी दिया, अटॉर्नी जनरल ने भी दिया। लेकिन इसमें सवाल यह है ना कि जब नोटिस नहीं था और इतने 3 सीनियर वकला को क्या ये पता नहीं था कि ये इतराज उठा रहे हैं, इसमें तो नोटिस ही नहीं है। वो बेसिकली बैकफुट पर लेके जाना चाह रहे होते हैं ना, चढ़ाई करते हैं। हाँ। चढ़ाई करते हैं अदालत के ऊपर, प्रेशर के अंदर आ जाएंगे। सोशल मीडिया पर जो बकवासात हो रही है जजेस से मुतल्लिक, आप ये देखें कि वो क्या गलाजत और कैसी घटियापन जो है वो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। मुझे तो ताज्जुब है कि हमारे जो जजेस हैं ये बड़ा जो है ना बड़े दिल का मुजाहरा कर रहे हैं और इस मुतल्लिक सुना करते हैं। यानी बात है इनके पास भी इंफॉर्मेशन तो जाती होगी। जो सुप्रीम कोर्ट के तर्जुमान हैं किसी जज से मुतल्लिक कोई इस किस्म की नाजेबा अल्फाज को इस्तेमाल करता है या लिखता है
تو وہ پھر چیزیں تو ان کے علم میں آ جاتی ہیں، لیکن اس کے باوجود بڑے پن کا مظاہرہ کر رہے ہیں. لیکن ہمارے جو ریاستی ادارے ہیں یعنی FIA وغیرہ، ان کو بھی تو دیکھنا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے. دیکھیں میں نے خود سابق چیف جسٹس امرتا بندیال پر تنقید کی، لیکن کبھی اس قسم کے الفاظ استعمال نہیں کیے جس قسم کی یہ جو گھٹیا اور تضحیک امیز قسم کے الفاظ استعمال کرتے ہیں. میں نے ان کا عزت اور احترام ہمیشہ رکھا کہ وہ چیف جسٹس ہیں یا وہ جج صاحب ہیں. میں ہمیشہ آج بھی جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو معزز جج کہتا ہوں. تو وہ میں نے اس قسم کی باتیں جو ہے نا وہ یعنی بلو دا بیلٹ بھی باتیں انہوں نے شروع کی ہوئی ہیں. اب یہ معاملہ کیا ہوا، یہ کیس کیا ہے؟ اب یہ کیس یہ ہے کہ جو آج جو انٹرا کورٹ اپیل تھی اس میں جو 5 رکنی بینچ کا 23 اکتوبر کا فیصلہ تھا وہ معطل ہوا ہے. یہ بیسیکلی کیوریٹیو جو ہے وہ ریلیف فراہم ہوا ہے جو آئین پاکستان جب سے آیا ہے. اس سے پہلے سے جو ایک سیٹل پرنسپل آ رہا تھا اس سیٹل پرنسپل کو جو 23 اکتوبر کے فیصلے نے ڈسٹرب کر دیا تھا، خلا پیدا ہوا تھا، اس خلا کو دوبارہ کیور کیا ہے آج کے فیصلے نے، آج کے حکم نے. بلکہ تو یہ عبوری حکم ہے آج کے حکم نے. تو اس سے کچھ نیا نہیں کیا. نیا وہ کیا تھا جو سیکشن 21D2 کو جو ہے آئین سے متصادم قرار دے دیا تھا. آلریڈی سپریم کورٹ کے ایک لارجر بینچ نے، 5 رکنی بینچ تو بہت چھوٹا ہے، 17 رکنی بینچ نے اس کا فیصلہ موجود تھا. اس نے یعنی جو ملٹری کورٹس میں سیولین کے ٹرائل کو انڈورس کیا ہوا ہے، اس کی اجازت دی ہوئی ہے. تو اس کے خلاف جو ہے اس حکم کی موجودگی میں سپریم کورٹ کا 5 رکنی بینچ کس طریقے سے فیصلہ دے سکتا تھا. اور آج کے جو عبوری حکم ہے اس سے ریاست پاکستان مضبوط ہوئی ہے. پاکستان کی قومی سلامتی کمپرومائز تھی. وہ کمپرومائز جو ہے وہ آپ سمجھنے کہ ریاست پاکستان جو ہے وہ اس سے مضبوط ہوئی ہے. سپریم کورٹ بار کے سابق صدر اور معروف لائر عابد زبیری صاحب نے ہمیں جوائن کیا. ایک تو آپ کا کمنٹ پہلے آج کے فیصلے کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں، کیونکہ بڑا ایک سٹرانگ اوپینین یہ بھی ہے کہ ریاست پاکستان اس سے مضبوط ہوئی ہے، لیکن پھر ہم نے دیکھا جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے اس سے ڈیسینڈ کیا آج کے آرڈر سے، اور پھر تحریک انصاف کا بھی موقف یہ ہے کہ جی اس سے انسانی حقوق سلب ہوں گے. آپ کا کیا موقف ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے میرا تو موقف اس کے خلاف ہی ہوگا اٹ موسٹ رسپیکٹ، کیونکہ میں تو پٹیشنر تھا جب یہ کیس فائل ہوا تھا، سپریم کورٹ بار اور ہمارے کچھ اور ممبران، اینڈ آج ہم لوگ رسپونڈنٹس تھے اس کیس میں. تو نیچرلی میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ، یہ جو معطلی کا فیصلہ ہے، یہ بہت میں سمجھتا ہوں کہ صحیح نہیں ہوا. اور اس کی وجہ بتاؤں، ابھی آپ کی جو صاحب میرے خیال سے حسن صاحب تھے وہ فرما رہے تھے کہ جی وہ 2000 حسن ایوب صاحب تو یہ فرما رہے تھے کہ 2015 کے فیصلے میں 5 رکنی. میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، یہ سیکشن 21D جو تھا 1967 میں آیا تھا آرمی ایکٹ کے اندر ترمیم کے تھرو. اس وقت بھی آپ جانتے ہیں ایوب خان صاحب کا زمانہ تھا. اینڈ پھر آپ دیکھیے کہ یہ 2015 میں اگر 21D کے ہوتے ہوئے، اور ٹیررزم کوڈ کا اپنا لا آپ کا 1907 سے چل رہا ہے جس کے اندر ٹیررزم کے ٹرائلز ہوتے ہیں، اور پھر انہوں نے کیا کہا ہے، سپریم کورٹ نے اپنے آرڈر میں کہا تھا کہ 21D معطل کر کے جو 103 لوگ ہیں ان کا ٹرائل اس میں ٹیررسٹ کورٹ میں چلے. جب ہماری ریاست نے 2015 میں دیکھا کہ جی ٹیررزم کوڈ نہیں، تو انہوں نے 21ویں ترمیم لائے. پارلیمنٹ میں ترمیم آئی، وہ ترمیم کے تحت ملٹری کورٹس 2 سال کے لیے بنے تھے. اس کو چیلنج کیا گیا، میجورٹی آف دا سپریم 17 ججز میں سے میجورٹی نے کہا کہ یہ ترمیم صحیح ہے. جس میں آج جسٹس فائز عیسیٰ جو چیف جسٹس ہیں، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ صرف کہ یہ ملٹری سویلین ٹرائل ملٹری کورٹس میں نہیں ہو سکتا. وہ کہتے ہیں، انہوں نے ڈکلیئر کیا کہ 21ویں ترمیم بھی غلط ہے. وہ مائنورٹی جج تھے اس وقت، اور انہوں نے یہ بات کہی. اور تو پھر اس کو 2 سال کے لیے اور اس کی ایکسٹینشن ہوئی. آپ کو معلوم ہے 2017 سے 2019 تک 23ویں ترمیم. لیکن زبیر صاحب، فائز عیسیٰ صاحب تو اس بینچ کا حصہ نہیں ہے نا، تو انہوں نے تو جو بھی فیصلہ کیا آف کورس اس میں تو جو جج صاحبان تھے ان کا تو الگ ہی وہ ہوگا اوپینین اور فیصلہ. نہیں، میں آپ کو بات ہو رہی تھی کہ جی ریاست بچ گئی اس سے. دیکھیں ٹیررزم کے کورٹ سے ملٹری سے جا کے اگر یہ اتنی ضرورت تھی، 8 فروری کو آپ کے الیکشنز ہو رہے ہیں، اس وقت آپ دیکھیں ابھی ٹرائل کن کا ہو رہا ہے ملٹری کورٹس میں. یہ 103 لوگ ہیں جو 9 مئی کے اس میں. تو 9 مئی کے جو کل بہت ایک اندوناک واقعہ ہوا DI خان میں، جس میں ہمارے بہادر سپاہی شہید ہوئے، اللہ ان کے مرتبے بلند کرے. اور ان کا ابھی تو ایشو نہیں آیا ہے. وہ 8 فروری کا آپ کی پارلیمنٹ آ جاتی ہے، ایک آئینی ترمیم لے آتے اور اس کے اندر آپ یہ کر لیتے.
تو جو آج جو بات ہوئی ہے, یہ جو زیادہ ایمفیسس تھا, یہ کیس جو تھا وہ 103 جو لوگ تھے ان کی اس پہ تھا, اور آپ کے اینٹی ٹیررزم کورٹس موجود, یا تو آپ کہیں کہ جی وہ صحیح نہیں تو ان کو ریپ اپ کر دیں, سارے کیسز ملٹری کو بھیج دیں, لیکن آپ پیرلل جوڈیشل سسٹم نہیں سمجھتے. اگر یہ آج جیسے فرما رہے ہیں حسن صاحب یا اور کوئی لوگ جو ان کی بات کہہ رہے ہیں آج ہماری ریاست بچ گئی, تو میں کہتا ہوں یہ ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے اس کو ریپ اپ کر دیں, کیونکہ آفٹر آل سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے بھی ججز کے سامنے یہ کیسز آتے ہیں, تو وہ بھی نہ فیصلہ کریں کہ جی ان کو ڈر ہے, ان کو آپ اس کو ریپ اپ کریں. بات اس میں یہ ہے کہ نیشنل سیکورٹیز کے ایشو کی ایک بات میں کر لوں, خود سے کر لیں, نیشنل سیکورٹیز کے ایشوز جو ہیں آپ نے ملٹری کورٹس کی جگہ کچہری میں لے کے جانے ہیں, جہاں پر کچھ سینسٹیو انفارمیشن بھی ہو, پھر اس کو ان کیمرہ کریں گے, پھر کہیں گے فیئر ٹرائل نہیں ہے. تو دیکھیں ملٹری کورٹس میں بھی تمام کے تمام قانونی شہادت جو ہے وہ پوری کی پوری امپلیمنٹ ہوتی ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ ملٹری کورٹ میں بھی کوئی جو ہے نا وہ جنگل کا قانون ہے, وہاں پر بھی اسی طریقے سے ریکارڈ ہوگا, اسی طریقے سے تمام پروسیجر ہوں گے. اگر آپ کا مسئلہ ہے تو 21D2 کو جو کی ریسٹوریشن ہے اس کے اوپر تو میرے خیال کے مطابق اس حد تک میں کہہ رہا ہوں کہ ریاست مضبوط ہوئی ہے. میں 103 لوگوں کی تو بات ہی نہیں کر رہا, میں نے تو 103 لوگوں کی بات نہیں کی. اب زبیری صاحب حسن پہ کوئک سا کمنٹ کریں, پھر مجھے بریک پہ جانا ہے. دیکھیے 21D جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ بالکل آئین سے متصادم ہے, اس کے ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ یہ جو بات کر رہے ہیں کہ وہاں ایویڈنس ایکٹ اپلائی کرتا ہے, قانونی شہادت لگتا ہے, جی آپ ان سے جب ججمنٹس آئیں گی نا, کیونکہ ججمنٹ دینے سے بھی روک دیا, لیکن آپ ججمنٹس دیکھیں جو آتی ہیں اس سے ایک آرڈر ہوتا ہے کہ اس کو سزا دے دی, نہ ریکارڈ آتا ہے نہ کچھ آتا ہے. جب یہ کیس پشاور ہائی کورٹ میں جو مرحوم چیف جسٹس تھے ان کے سامنے 275 یا 253 لوگوں کا آیا, انہوں نے جو ایویڈنس منگائی تو اس میں اور یہی آج بات جسٹس ہلالی نے پوچھی اٹارنی جنرل سے کہ آپ دیکھیں آپ نے اس کی ایویڈنس دیکھی, اس میں تو کچھ ریکارڈ ہی نہیں تھا, جس کی وجہ سے انہوں نے ڈکلیئر کیا تھا اس کے اندر. اچھا اس کی اپیل جو ہوتی ہے وہ چیف آرمی سٹاف کے پاس جاتی ہے, اپیل بھی سویل ہے. وہ جو آپ میکسیمم کیا کر سکتے ہیں, آپ ایک کانسٹیٹیوشنل پٹیشن داخل کر سکتے ہیں کہ جی ہمیں انصاف نہیں ملا, اور اس کی اسکوپ لمیٹڈ ہوتا ہے. اپیل کا رائٹ تو ہے ہی نہیں اس کے اندر بیسکلی ان کے اندر. تو بالکل یہ صحیح بات کر رہے ہیں, اگر ہماری ریاست مضبوط ہوئی تو باقی ان سارے ٹیررزم کورٹس وغیرہ کو بند کر دیں اور یہیں کر سارے ٹرائل کریں, تو بالکل ہماری ریاست بہت مضبوط ہوگی, اور یہ بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں. چلیں عابد زبیری صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین وقت تو چاہتا ہے ویلکم بیک. ناظرین سائفر کیس کی بات کریں گے. بانی چیئرمین پی ٹی آئی اور سابق وفاقی وزیر شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد ہو چکی ہے. فرد جرم آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات نے سنائی. فرد جرم عائد ہونے کے بعد کل سے کیس کا ٹرائل باقاعدہ شروع ہو جائے گا اور گواہوں کے بیانات ریکارڈ کیے جائیں گے. عمران خان اور شاہ محمود قریشی نے صحت جرم سے البتہ انکار کیا ہے. آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت کے جج نے 2 صفحات پر مشتمل چارج شیٹ پڑھ کر سنائی. ملزمان پر فرد جرم 3 مختلف الزامات کے تحت سنائی گئی, جس میں کہا گیا ہے کہ عمران خان نے بطور وزیر اعظم اور شاہ محمود قریشی نے بطور وزیر خارجہ سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی. چارج شیٹ میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ ملزمان نے 27 مارچ 2022 کو سیکرٹ ڈاکومنٹ کو جلسے میں لہرایا اور اس کے مندرجات کو زیر بحث لایا گیا. ایسا کرنا آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جرم ہے. بطور وزیر اعظم عمران خان کو سائفر رکھنے کا کوئی اختیار نہ تھا. ملزمان نے جان بوجھ کر ذاتی مفادات کے لیے سائفر کو استعمال کیا. ملزمان کے غیر قانونی اقدام سے ملکی تشخص, سیکیورٹی اور خارجہ معاملات کو نقصان پہنچا. چارج شیٹ میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ بطور وزیر اعظم سائفر عمران خان کے قبضے اور کنٹرول میں سائفر تھا جو وزارت خارجہ کو واپس نہیں کیا گیا. فرد جرم سنتے ہی شاہ محمود نے صحت جرم سے انکار کیا, جبکہ سابق چیئرمین پی ٹی آئی نے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ جج صاحب اس چارج شیٹ میں ایک اور فقرہ شامل کر دیں کہ میں نے ملکی اور غیر ملکی اسٹیبلشمنٹ کو بے نقاب کر کے کیا ظلم کیا. میرے جرم میں یہ بھی شامل کریں. فرد جرم عائد ہونے کے حوالے سے پروسیکیوٹر ایف آئی اے اور پی ٹی آئی کے وکلاء کے متضاد بیانات بھی سامنے آئے. پی ٹی آئی کے وکلاء کے مطابق فرد جرم کی کارروائی میں آج سرکار ناکام رہی, جبکہ ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر عباس نقوی کے مطابق سائفر کیس میں اب ملزمان پر فرد جرم عائد ہو چکی ہے. فرد جرم عائد ہو گئی, آج فرد جرم عائد ہو گئی ہے اور کل کے لیے رکھا ہوا ایویڈنس کے لیے. جو چارج فریم کرنے کی جو ایکسرسائز تھی اس میں آج دوبارہ سرکار جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکی. ناظرین سائفر کیس پر بات کریں گے. حسن ایوب ہمارے ساتھ موجود ہے. حسن, چارج شیٹ تو پڑھ کر سنائی گئی, اس کے بعد فرد جرم پر اگر وہ سائن نہ کی جائے عائد ہو جاتی ہے, نہیں ہوئی. آج عدالت میں ہوا کیا؟ کیونکہ ابھی تک پی ٹی آئی یہ کلیم کر رہی ہے کہ فرد جرم عائد نہیں ہوئی. کوسچن یہ ہے کہ پی ٹی آئی کیوں کلیم کر رہی ہے کہ چارجز فریم نہیں ہوئے, فرد جرم عائد نہیں ہوئی, انڈائٹمنٹ نہیں ہوئی, کیوں کہہ رہی ہے؟
وہ کہہ رہی ہے کہ انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کو جو ہے وہ کرنا ہے, چیلنج کرنا ہے. وجہ تو یہ ہے, وہ بیسکلی وہ موقف یہ لینا چاہ رہے ہیں اور سٹیٹمنٹ بھی انہوں نے آگے اس لیے دی ہے تاکہ وہ ہائی کورٹ میں جا کر یہ کہہ سکیں جی کہ ہمارے تو جو فرد جرم ہے وہ ڈیو پروسیس کے تحت جو ہے وہ عائد نہیں ہوئی. لہٰذا جو کل یعنی 14 تاریخ کو جو 3 گواہوں کو طلب کیا ہے آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کے تحت جو خصوصی عدالت ہے اس نے, تو وہ گواہوں کے پروسیجر کو وہ کہہ دیں جی کہ اینڈ میں دوبارہ یہی ہو کہ جو ٹرائل ہے یہ ہم کسی طریقے سے کالعدم قرار دیں تاکہ الیکشن کا وقت آ جائے, نامینیشن پیپرز کے حوالے سے جو بھی چیزیں ہماری جو ہے شاہ محمود قریشی صاحب تو کم از کم جو الیکشن لڑ سکیں. تو بیسیکلی بنیادی مقصد یہ ہے کہ ٹرائل کو لنگر آن کرنا. اچھا, اسی کو اگر وہ جا کے دوبارہ سے چیلنج کر دیں تو اس کا ایک بنیادی نقطہ یہی ہے کہ جی اوپن ٹرائل کے احکامات آگے, اور یہ اوپن ٹرائل نہیں ہے, میڈیا کو ایکسس نہیں ہے, ان کی فیملی کو اس طرح سے وہ ان کا وہ یہ کہ سلیکٹڈ میڈیا کو جانے دیا جاتا ہے. اسی بنیاد پر کیا دوبارہ چیلنج کیا جا سکتا؟ نہیں, یہ چیلنج نہیں ہو سکتا. یہ تو آلریڈی انہوں نے یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے کے اندر یہ چیز ثوابدید چھوڑ دی تھی جو اسپیشل کورٹ کے جج کے اوپر, کہ اب انہوں نے فیصلہ کرنا ہے حالات کو دیکھ کر. دیکھیں جو ہائی کورٹ ہوتی ہے نا وہ کورٹ کے اوپر اس کو مطلب ایک گائیڈ لائن دے سکتی ہے, اس کو ڈائریکشن نہیں دے سکتی کہ آپ نے جج صاحب نے کس طرح ایکٹ کرنا ہے. وہ جج صاحب نے اپنے حالات کو دیکھ کر انہوں نے اپنا جو ہے وہ اپنی کورٹ چلانی ہے, اور اگر تو اسلام آباد ہائی کورٹ انٹرفیئرنس کرے تو پھر اس جو خصوصی عدالت ہے اس کا مقصد فوت ہو جاتا ہے. تو لہٰذا ابھی میرے حساب سے اب یہ ٹرائل جو ہے یہ آگے بڑھے گا. اب جو 3 جو ان کے وٹنسز ہیں جو ایف آئی اے نے پروڈیوس کرنے ہیں وہ کل وہ لے کر جائیں گے. کل تینوں کے جو ہے سٹیٹمنٹس ہوں گی, اس کے اوپر اگر سلمان صفدر صاحب یا دیگر جو علی بخاری صاحب ہے وہ کو بات کرنا چاہیں تو ان کی مرضی, نہ کرنا چاہیں تو ان کی مرضی. اب یہ انہوں نے دیکھنا ہے کہ وہ کس طریقے سے ریئیکٹ کرتے ہیں, لیکن بہرحال فرد جرم عائد ہو چکی ہے اور کیس آگے بڑھ رہا ہے. اچھا, یہ حسن جو جس طرح کا مکالمہ آج سامنے آیا خان صاحب کے درمیان اور جج صاحبان کے درمیان, اور یہ پورا سارا یہ پھر کس طرح سے رپورٹ ہو رہا ہے اگر تو میڈیا کو ایکسس نہیں ہے؟ یہی تو بات کر رہے ہیں نا کہ وہ جو خان صاحب باتیں کر رہے ہیں وہ میڈیا کے اوپر آ رہی ہے نا. اس سے پچھلی ہیئرنگ کے اوپر بھی جو انہوں نے گفتگو کی تھی وہ بھی سامنے آ گئی تھی. وہ پھر آپ یہ دیکھیں نا کہ جس پر انہوں نے یعنی پہلے بھی بات ہوئی تھی کہ جب نواز شریف صاحب واپس آئے تھے تب بھی انہوں نے کہا تھا کہ جی قوم کو مبارک ہو کہ قوم کا نیلسن منڈیلا واپس آ گیا. تو وہ تمام کی تمام باتیں باہر آ رہی ہیں. یہ اب کوئی یعنی ان کیمرہ ٹرائل نہیں ہے, حالانکہ ایک اپلیکیشن ابھی موو ہو گئی ہے. ایف آئی اے کہتا ہے کہ اس کیس کو ان کیمرہ کیا جائے. اب اس کے اوپر فیصلہ جو ہے وہ جج صاحب نے کرنا ہے کہ وہ ان کیمرہ کرتے ہیں یا کچھ حصے کو ان کیمرہ کرتے ہیں اپنے ٹرائل کے, یا پورے ٹرائل کو ان کیمرہ کرتے ہیں, یا اس اپلیکیشن کو مسترد کرتے ہیں. لیکن جو آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کے تحت جو مقدمات چلتے ہیں وہ یعنی اس میں ان کیمرہ ہونا کوئی اچنبے کی بات نہیں ہوگی. لیکن میرے خیال کے مطابق میں تو چاہوں گا کہ یہ اوپن ٹرائل ہو, اوپن ہی ہونی چاہیے, اوپن ہونا چاہیے تاکہ ٹرانسپیرنسی بھی سامنے آئے. اور سیکنڈ, ابھی جو عمران خان صاحب نے کہا نا جج صاحب سے جو مکالمہ کرتے ہوئے کہ جی جج صاحب اس کو بھی شامل کر دے کہ میری حکومت بھی گرائی ہے میرے خلاف کیونکہ میں نے بیرونی سازش کا ذکر کیا, تو وہ ملکی اور غیر ملکی اسٹیبلشمنٹ کو ان کا الیکشن سلوگن ہے یہ. وہ وہی چورن دوبارہ بیچنا چاہ رہے ہیں جو رجیم چینج کا اور بیرونی سازش کا انہوں نے پہلے بیچا تھا اور سائرفر کو لہرایا تھا. اب صرف بات یہ ہے, اب ایکشن دیکھیں اسی کیس کے اندر یہ وہی بات کر رہے ہیں, یعنی ایڈمٹ کر رہے ہیں جی کہ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ میں نے جو بات کی تھی وہ ٹھیک بات کی تھی, اور جو لہرایا تھا انہوں نے مارچ 2022 کو آئی بلیو اسلام آباد کے جلسے میں وہ سائفر کی کاپی تھی. اب بعد میں کہتے ہیں جی کہ وہ ایک پلین پیپر تھا. اب بات یہ ہے کہ یا تو پہلے انہوں نے جھوٹ بولا قوم کے ساتھ جو ہزاروں کا مجمع سامنے موجود تھا, پی ٹی آئی تو کلیم کر رہی ہے لاکھوں کا مجمع تھا, چلے مان لیتے ہیں لاکھوں کا مجمع تھا, تو لاکھوں کے لوگوں کے سامنے انہوں نے جھوٹ بولا کہ یہ سائفر کی کاپی ہے. جب آپ جھوٹ بول رہے ہیں کہ جو انہوں نے وہاں پر بات کی لے رہا تھا وہ سائفر نہیں, وہ پلین پیپر تھا. حسن ایوب خان, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین فیڈ بیک دیجیے گا, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ زیب. اجازت دیجیے, خدا حافظ.